बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी मंगल का दिन है और आज आप दोस्तों को गब्बन बकरियों की शानदार ऑफ़र मिलने वाली है खलील गोट फार्म की तरफ से। और जो ऑफ़र है ना सिर्फ़ और सिर्फ गरीब दोस्तों के लिए, ना कोई आज इनका मैंने 32 रेट लेना है, ना आपसे कोई 35 रेट लेना है। लाट ना कोई 50 की है, ना कोई 100 की लाट है, सिर्फ 11 जानवरों की लाट है जिसके अंदर एक ब्रीडर बकरा है और 10 माशाल्लाह बकरियां हैं। और बकरियां सारी कम से कम भी 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट हैं। मज़ीद मालूमात मैंने आपको इनकी बाई कैमरे से दूंगा और सारे जानवर मैंने आपको एक एक करके दिखाना है। फिर आपने मुझे कहना है कि खलील भी आज लाट आपने हमें प्यारी दिखाई है। इसके अंदर 4 दांत कोई बकरी नहीं है, 6 दांत कोई बकरी नहीं है, सारी माशाल्लाह पहले सूए पे गब्बन है, मुंह से खीरी और 2 दांत पट्टे हैं। अगर आप वो सिर्फ 11 बकरियां जानवर आज मेरे से ले लें एक साल अच्छी मेहनत काले में, इसमें कम से कम भी आपको 20 से 25 लाख रुपए की बचत है। वो आप कमेंट करें खलील भी कैसे होगी। वीडियो आपने हमारी स्किप नहीं करनी, हर मंडी का रेट चेक करें, हर फार्म का रेट चेक करें। लेकिन जिस तरह रेट आपको खलील गोट फार्म पे देंगे ना, अगर किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको दिया, सारे जानवर मेरे पर भी मैंने आपको फ्री देने हैं। अगर ये मेरी वीडियो पसंद है, आपने मेहनत भी देखनी है, एक लाइक करना है और दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है और तीसरा आपने ये मेरी वीडियो को शेयर करना है। अगर आपको ये लाट चाहिए तो राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। मैं देखना चाहता हूँ आज कौन खुश नसीब भाई आज की इस ऑफर से मेरे पर भी। ये माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये कुल टोटल माशाल्लाह 11 जानवरों की लाट है। और जो आज 10 बकरियां जो है ना मैंने 50 बकरियों की लाट में से छांटी की है जो मुझे कन्फर्म प्रेग्नेंट लगी है। और जो रेट आपको बताने वाला हूँ ना, ये नागरा बीतल मैंने एक बकरा ऐड कर दी, ये वाला ये 40 से 45 हजार रुपए वाला बकरा, ये भी आपको बकरियों के रेट में दूंगा। और आज की ऑफर में मेरी तरफ से आपको पूरे पाकिस्तान में कार को इंशाल्लाह फ्री करके देंगे। अगर इस तरह की आज आप दोस्त लाट नहीं लेते तो ना ही आप दोस्त कभी फार्मिंग कर सकते हैं और ना ही मेरे पर भी आप दोस्त कभी जानवर खरीदारी कर सकते हैं। लाट बेहतरीन है, रेट सस्ता होने वाला है। पहले मैं आपको जल्दी से इनका रेट आपको बता देता हूँ, फिर सारे जानवर मैं आपको जब एक एक करके दिखाऊंगा ना, मेरा वो काम नहीं होता कि आपको एक ही साथ लाट दिखाऊं, एक एक करके जानवर इस वजह से दिखाता हूं ताकि आप दोस्तों को मेरे पर भी अच्छी से अच्छी मालूमात आपको मिल सके। और सारी बकरियों की उम्र जो है ना कम से कम 12 माह से लेकर 14 महीने और बकरा भी 10 महीने का है। अगर आपने आगे नस्ल बढ़ाना चाहते ना तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना लाजमी चाहिए। एक तो माशाल्लाह प्रिंट देखें और दूसरा आप नस्ल चेक करें। सस्ता माल करके लेते हैं वो तो आपको हर जगह से मिल जाएगा। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ क्वालिटी वाले आप 10 से 11 जानवर पालो, जब आप इनके ऊपर मेहनत करो तो आपकी मेहनत जाया ना हो। और जो चीज आप अपने फार्म पे ठहराएंगे ना, रिश्तेदार या दोस्त कोई भी देखे ना वो भी कहे को आपने चीजें मंगवाई है। आप बकरी लेते हैं 6 दांत, आप बकरी लेते हैं 8 दांत, वो एक सुआ करके भी 10 दांत से ऊपर हो जाती है। भाई मेरे नौजवान जानवर हैं, ये बकरियां 10 सुए करेंगी ना तो तब जाके बुढ़ी होंगी। और इसके अंदर चेक कर लें, कोई आपके सामने बकरी बीमार नहीं है और कोई बकरी नुक्स वाली नहीं है और कोई ऐब वाली नहीं है। आज तो सैंपल के तौर पर मैं 11 जानवरों की लाट दिखा रहा हूँ। मैं कहता हूँ हर गरीब मेरे पर भी फार्मिंग करे और घर बैठे लाखों कमा सके। और जिस भाई को ये पूरा का पूरा लाट चाहिए 3,30,000 रुपए की पूरी लाट देंगे। वो 40 से 45 हजार बकरा वो भी आपको 30 में दे रहा हूँ। इसमें कोई बकरी 35 वाली भी है, कोई 38 वाली भी है। अगर आप दोस्त लाट लेंगे तो 30,000 रुपए के हिसाब से आपको मिल जाएगी। लेकिन अगर आप दोस्त एक एक दो दो लेंगे ना तो उनका रेट आपको मेरे पर भी बार बार बोल रहा हूँ ज्यादा पड़ेगा। और जितने भी आप ये जानवर देख रहे ना, मैं जितने भी अपने फार्म पे जानवर देता हूँ मैं वैक्सीनेशन दोस्तों को लाजमी करवा के देता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि दोस्तों को बाद में मसला परेशानी नहीं है ना हो। अगर आपने आना है मेरे डेरे के ऊपर और आपको बच्चों वाली बकरियां चाहिए और आपको प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए या अगर आप दोस्तों को और मुंदरे छतरे चाहिए, अल्लाह को कम से सब फार्मों से 10,000 रुपया रेट मेरा सस्ता होता है। मेरा अपना जाती माल होता है। आप ब्रोकर बंधु से बचें, आप मेरे पर भी ठग बंधु से बचें। आप मंडियों में रुलते हैं
ہلکی کوالٹی کا مال لیتے ہیں آپ اس طرح کی لاٹ لے لیں، انشاءاللہ آپ کا فارم بن گئے۔ صرف 10 بکریوں سے آپ بزنس کریں یا آپ کی 2 بچے دینا تو کم سے کم بھی 3 سے 3.5 ماہ کے بعد آپ کے 20 بچے ہوں گے۔ جب دوسرے سوئے پہ بچے دینا تو آپ کا 40 بچہ ہوگا۔ آپ کی میرے پیارے بھی ایک گھر کے بریڈ تیار ہو جائے گی، اور بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، اور آپ کی انشاءاللہ گھر میں بھی برکات ہوتی رہے گی۔ جتنے بھی دوست آج میری پردیس ملک سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں اگر کوئی بھی عزیز رشتہ دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار ہے، اس طرح کے مالا 3,30,000 روپے سے ان کو فارمنگ کریں، اس کو بھی روزی روٹی ملے گی تو آپ کو بھی میرے پر بھی فائدہ ملے گا۔ کیونکہ ابھی آپ کو بتائیں عید کو 3 سے 3.5 ماہ پڑے ہوئے ہیں، یہ ابھی آپ کو ریٹ ملے، آپ جتنا لیٹ رابطہ کریں گے تو یہ ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا۔ ابھی سارے جانور میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی سارے جانور میں آپ کو ایک ایک کر کے آتا ہوں۔ ریکویسٹ یہ ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے اور جانور آپ نے چیک کرنا ہے کہ خلیل بھائی نے آپ کو جانور کس طرح کے دکھائے۔ یہ نمبر 1 کے اوپر بکرا رہے، ابھی آپ کو میرے پیارے بھی پٹھے دکھاتا ہوں۔ بکرے کا سینہ چیک کریں، اور آپ اس کی قربانی بھی کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو اگر بریڈر بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بریڈر بھی بنا سکتے ہیں، وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ کا یہ ایک بکرا عید پہ نہ بھی بکے نا، یہ بکرا آپ کا لاکھ سے اللہ کے حکم سے اوپر سیل ہوگا۔ ابھی آپ کو بکریاں دکھاتا ہوں، لے جسمیل بھائی اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی پاٹھ آ رہی ہے نمبر 2 کے اوپر، پیور ناگرا بیتل ماشاءاللہ، جو آپ سہیوال کی بکریاں نہیں دیکھتے، یہ کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، یہ اس طرح کی پاٹھ آپ کو 38 سے 40 ہزار روپے کے دیں گے۔ لیکن میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، کوئی کمیشن والا کام نہیں ہے، کوئی ٹھاگ والا کام نہیں ہے، میرا اپنا مال۔ جب مال زیادہ ہوتا ہے میں سستی آفر دے دیتا ہوں۔ اکیلی آپ لیں گے لیکن ریٹ زیادہ کر کے دوں گا، لاڈ لیں گے تو 30 ہزار روپے کے حساب سے، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ کو 3 نمبر پڑھ دکھاتا ہوں۔ یہ اگر آپ 3.5 ماہ کے بعد تیار کر کے بیچنا، کم سے کم بھی آپ کی بکری 70 ہزار سے اوپر سیل ہوگی، یا تیار ہوگی، یا 2 بچے دے گی آپ کی۔ آپ کا 30 ہزار روپے کی لیتے ہیں، آپ کا کیا کھا جائے گی؟ کم سے کم 5-6 ہزار کھا جائے گی۔ لے جا اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پاٹ۔ پہلے آپ کو بلیک ناگرا بیٹل دکھائی تھی، ابھی میں آپ کو لال ناگرا بیٹل دکھا رہا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ ایک تو دودھ بھی زیادہ دیتی ہیں اور بچے بھی زیادہ دیتی ہیں۔ آپ ان کو ٹھنڈے علاقے میں پالیں، گرم علاقے میں پالیں، یہ پورے پاکستان میں ماشاءاللہ کامیاب اور پلنے والی بریڈ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اکیلی لینا چاہتے ہیں، یہ 40 ہزار روپے والی، یہ بھی آپ کو 30 ہزار میں دے رہا ہوں۔ سینگ مڑے ہوئے اور پیور ابلک پرنٹ کے اندر، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 3 کے اوپر۔ ابھی میں آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور ایک یہ گلابی کا دانہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، جو پیور راجن پوری بکری ہوتی ہے۔ ہر بکری وائٹ تو ہوتی ہے لیکن میرے پر بھی گلابی نہیں ہوتی۔ نسل کی پہچان آپ نے کس طرح کرنی ہے، یہ طوطا فیس ہوتا ہے ماشاءاللہ، یہ چیز پیور کی پہچان ہوتی ہے۔ یہ 4 نمبر پٹری، کم سے کم بھی آپ محمد پور میں یا راجن پور میں اس طرح کی بکری کا ریٹ چیک کریں، 40 ہزار سے بھی اوپر دیں گے آپ کو۔ ایک تو ماشاءاللہ شوق کریں، اور راجن پوری جانور کو پورے پاکستان میں لوگ پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ نے بقرہ عید 2025 کا سیزن لگانا چاہتے ہیں، جتنا آپ جلدی رابطہ کریں گے اس میں اتنا ہی آپ کو بکرا سستا ملے گا، جتنا آپ لیٹ کریں گے اتنا ریٹ زیادہ ہو جائے گا۔ لے جسمیل بیس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پاٹھ۔ آپ بولیں گے خلیل بھی جب مال دکھاتا ہے تعریف زیادہ کرتا ہے، میرے پر بھی میں نہیں کرتا تعریف، اللہ پاک کے ذات کی ہے، لیکن چیزیں آپ خود دیکھ کے فیصلہ کرنا ہے کہ کس طرح کا مال میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پاٹھ۔ ساری پٹھیں ماشاءاللہ کوالٹی میں 1 نمبر میں چیزیں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ 6 پیارے، ابھی میں آپ کو جلدی 7 نمبر دکھاتا ہوں۔ لے جب اس کو۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 7 کے اوپر پاٹ، پیور شیرا پرنٹ میں۔ ہر بکری شیرا اپنی ہوتی، آج اس کی تصویر لے لیں، یہ اوریجنل شیرا پرنٹ کی پہچان ہوتی ہے۔ یہ 7 پیاری، ابھی میں آپ کو 8 نمبر دکھاتا ہوں۔ سستی 18-20 والی بکری لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے پاس ہوتی ہے، لیکن یہ اچھی کوالٹی کی بکریاں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ لے جا اس کو۔ اور یہ میرے پر بھی ماشاءاللہ ابلک میں اور طوطا ناک کے اندر یہ نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پاٹ ماشاءاللہ۔ یہ نسل میں جو ہے نا ماشاءاللہ سب بکریوں سے زیادہ ہے۔ چیز آپ دیکھیں، پرنٹ ماشاءاللہ اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت بنایا ہے۔ لے جائیے 8 پیاری، ابھی آپ کو 9 نمبر لے جا۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 9 کے اوپر پاٹ، لیکن یہ پاٹ میں نے آپ کو دکھانی پہلے تھی، ابھی میں آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں۔ آپ حسن چیک کریں، ابلک پرنٹ میں ماشاءاللہ سے یہ 9 پیاری، ابھی میں آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں۔ لے جا اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہی ہے الحمدللہ سے دوستوں
10 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ایک تو ماشاءاللہ کان آپ چیک کریں، بڑے بڑے کان ہیں، اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت چیزیں ماشاءاللہ بنائی ہیں۔ ابھی آپ کو لاسٹ نمبر دکھاتا ہوں، اور یہ نمبر آ رہی ہے شیرا پرنٹ میں لاسٹ کے اوپر، یہ میرے پر ابھی 11 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی چل کے نا میں آپ دوستوں کو پوری لاٹ ایک ساتھ تھوڑی سی چلا بھی لا کے دکھاؤں گا، آپ کو پھر صحیح سمجھ آ جائے گی۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی میں ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی آپ دوستوں کو میں ان کا ریٹ بتاتا ہوں۔ 3,30,000 روپے کی میرے پیر ابھی پوری لاٹ دیں گے، اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں۔ آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے، جتنے بھی دوست اب میری ویڈیو دیکھ رہے نا، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ میری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر میرے پر ابھی لائک کامنٹ شیئر کرنا ہے۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا میرے پر ابھی شوق پڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے میرے پر ابھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔